बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन करام और मेरे प्यारे इस्लामी बहन भाई और दोस्तों, मैं आज आपके लिए बहुत ही ज़रूरी इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूँ जिसे सुनकर देखकर आप की अक्ल दंग रह जाएगी। ख़ास तौर पे ये वीडियो ज़ायरीन उम्रा कराम जो मक्का मुकरमा में इस वक्त मौजूद हैं या मदीना मुनव्वरा मस्जिद नबी में मौजूद है, उनके लिए ये बहुत ज़रूरी है। और जो यहाँ आना चाहते हैं पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश से या किसी भी कंट्री से, तो उनके लिए ये बहुत मुफीद और ज़रूरी वीडियो है। आपने मेरी इन 5 बातों पर अमल करना है ताकि आपका उम्रा आसान हो जाए और आप यहाँ आके तंदुरुस्त और सेहतमंद रहें। सेहतमंद रहने के लिए एहतियात ज़रूरी है। एहतियात में खाना, अच्छा खाना भी बहुत ज़रूरी है। और जो मेरे बहन भाई कुछ मरीज़ हैं या उनको कोई तकलीफ़ है, उनके बारे में भी ये वीडियो बहुत ही ज़रूरी है। और जो मेरे बहन भाई यहाँ आके ठंडे मशरूबात पीते हैं या ठंडा पानी पीते हैं, उनके लिए भी ये बहुत ज़रूरी है कि आपने पाकिस्तान से, इंडिया से, बांग्लादेश से जब आना है, इन्हें अपने साथ क्या कुछ लेकर आना है जिसमें आपको आसानी भी रहे और आपके पैसे भी बच जाए। तो मेरी ये इन्फॉर्मेशन आप सब के लिए बहुत ही ज़रूरी है ताकि आप तंदुरुस्त और सेहतमंद रहें। अल्लाह पाक आप सबको यहाँ ले आने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन या रहमतुल आलमीन। मैंने आज तक जितनी भी वीडियो बनाई हैं, उन्हीं सभी वीडियो में ये वीडियो बहुत ही ज़रूरी है, इस्लामी वीडियो है। और आपने जब भी यहाँ पे आना है, किस तरह आपने अपने मुल्क से सफ़र बांधना है और अपने साथ में क्या क्या चीज़ें लानी है जो आपके लिए ज़रूरी है ताकि आप यहाँ रियालों में वो ख़रीद ना कर सकें। जो चीज़ यहाँ पे 1 रियाल की होती है तो हमारे मुल्कों में वही चीज़ 20 रुपए की या 25 रुपए की होती है। तो आज चलते हैं अगला मरहला। ये होटल है, मैं एक होटल पे आया हुआ। सबसे पहली बात है कि आपने जब भी यहाँ मक्का मुकरमा या मदीना मुनव्वरा बल्कि पूरे सऊदी अरब में जब भी पहुँचना, सबसे पहले अच्छे खाने का इंतखाब करना है। भले वो होटल हो, कैफेटेरिया हो या कोई भी खाने का मरकज़ हो, तो आपने थोड़ी सी तकलीफ़ करनी है और आपने पैदल चलकर टैक्सी पे अपने खाने का ख़ास तौर पे एहतियात करनी है ताकि खाना मियारी और सस्ता होना चाहिए और घर जैसा, अपने मुल्क जैसा ज़ायक़ा होना चाहिए। मैं आज आया हूँ अब एक ऐसे होटल पे जहाँ का खाना बहुत दूर दराज से लोग आते हैं और खाना यहीं से खाते हैं। क्यों खाते हैं, आखिर इसकी कोई वजह भी होगी। मैंने 2-4 बहन भाइयों से पूछा तो वो कहते हैं कि जब भी हमने इस होटल का खाना खाया, हमारे मैदे में कोई तकलीफ़ नहीं हुई और ना ही हमें कोई चक्कर आए, ना उल्टी आई और ना ही हमारी तबीयत ख़राब हुई। हमें इस होटल का खाना घर जैसा ज़ायक़ा महसूस हुआ, अपने मुल्क जैसा ज़ायक़ा महसूस हुआ। हम थोड़ा सफ़र करके ज़रूर आते हैं मगर अपनी पसंद का खाना भी मिल जाता है और पैसे भी कम लगते हैं। सबसे पहला मरहला हम शुरू करते हैं। मेरी वीडियो बनाने का मकसद यही था कि आपने यहाँ आके किस तरह आना है और कहाँ खाना है और कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल करनी है और कौन सा मशरूब इस्तेमाल करना है और आब ज़मज़म को किस तरह पीना है। ये पूरी मालूमात मैं आपको इस वीडियो में दिखा रहा हूँ और आपने यकीनन अमल करना है। और इंशाअल्लाह जब भी आप यहाँ आओगे और मेरी वीडियो ये बाद में आपने देखना, तो आप दिल में ज़रूर सोचेंगे कि किसी अल्लाह के बंदे ने जो हमें इन्फॉर्मेशन और मालूमात दी थी वो पक्की और सच्ची थी। इसीलिए आपका टाइम, आपकी सेहत और आपका पैसा भी बच जाएगा। तो अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे। आगे चलते हैं वीडियो की तरफ और जो ज़रूरी मालूमात है आप अपने कानों से सुने और आँखों से देखें। शुक्रिया। आगे एक बैग रखना, इसी तरह का बैग जो आपकी पीठ के पीछे हो। ये आप बैग देख रहे हैं, आपके पीठ के पीछे होना चाहिए, जिसमें आपकी मेडिसन, पासपोर्ट और ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स और एक पानी की बोतल। जो आप हरम बैतुल्लाह शरीफ में जाएंगे तो वहाँ से आपने 2 बोतल छोटी आधे लीटर वाली अपनी बैग में रख लेनी है। यहाँ जितने दिन भी रहना है आपने यहाँ का पानी बिल्कुल नहीं पीना है और ज़मज़म का पानी पीना है। 2 बोतल ले आएंगे तो
تب تک آپ ہوٹل میں رہیں گے تو وہی پانی پیتے رہنا۔ تو میرے پیارے اسلامی بہن بھائیوں، ضروری معلومات میں چوتھا مرحلہ ہے آب زمزم کا پانی۔ آپ نے جب بھی حرم بیت اللہ شریف یا صفا مروہ میں آنا ہے تو ٹھنڈے پانی کا استعمال ہرگز نہیں کرنا ہے۔ یہاں پہ دو قسم کا پانی ہوتا ہے، ایک نارمل ہوتا ہے اور ایک ٹھنڈا ہوتا ہے۔ پہلے تو آپ کوشش کریں کہ نارمل پانی پئیں۔ اگر آپ کا جی چاہ رہا ہے، دل کر رہا ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ وہ پانی جو ہے اس کو مکس کر لینا ہے، دونوں پانوں کو مکس کر لینا، تھوڑا سا ٹھنڈا اور زیادہ نارمل پانی جو ہے نا وہ آپ نے استعمال کرنا ہے۔ اس سے آپ کی صحت تندرست اور ٹھیک رہے گی۔ یہاں پہ بہت بڑا ایک ایشو چلتا ہے، اکثر اوقات زائرین عمرہ کرام یا حجاج کرام جب بھی یہاں آتے ہیں ٹھنڈے پانی کا اور ٹھنڈے مشروبات کا جب استعمال کرتے ہیں تو زکام شروع ہو جاتا ہے، اور یہ انفلو آپ کو جتنے دن بھی آپ مکہ المکرمہ، یہ دیکھیں یہ سائن بورڈ بھی لکھے ہوئے ہیں، جتنے دن آپ مکہ میں رہیں گے اتنے دن ہی آپ بیمار رہیں گے۔ لہذا ٹھنڈے مشروبات، ٹھنڈے پانی سے بالکل آپ نے احتیاط کرنی ہے، اور جب بھی آپ نے پانی پینا ہے تو دونوں پانوں کو مکس کرنا ہے، جس میں زیادہ نارمل پانی ہونا چاہیے، لکھا ہوتا ہے کولروں پہ ہاٹ اینڈ کول۔ آپ نے تھوڑا پانی کول لینا ہے، وہ بھی زمزم ہوتا ہے، اور جو ہاٹ یعنی نارمل ہوتا ہے وہ بھی زمزم ہوتا ہے، آپ نے مکس کر کے پینا ہے۔ تو آگے چلتے ہیں، میں آپ ایک جنرل سٹور پہ لے کے چلتا ہوں۔ یہ دیکھ رہے ہیں المرائی کمپنی۔ المرائی کمپنی یہ سعودیہ کی مشہور ملٹیپل کمپنی ہے جو دبئی، امارات، مڈل ایسٹ سبھی جگہ پہ یہ کمپنی ہوتی ہے۔ یہ دیکھیں جوسز ہیں مختلف، اور اسٹرابری ہے، اور اس میں دہی بھی ہوتی ہے، اور اس میں لبن لسی بھی ہوتا ہے، اور دودھ بھی ہوتا ہے۔ اس سے بڑھ کے سعودیہ میں یا مڈل ایسٹ میں کوئی ایسی کمپنی نہیں ہے جن کا معیاری ذائقہ بھی اچھا، اور بالکل جس طرح ہمارے ہاں پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش میں جو کچھ ایک گھر کی دہی یا گھر کی لسی یا اپنے بھینسوں اور گائے کا دودھ ہوتا ہے، یہ اسی قسم کا دودھ ہے۔ یہ بہت بڑی کمپنی، اور یہاں پر سعودی عربیہ میں خاص طور پہ حرم بیت اللہ شریف کے قریب میں اور بھی کئی کمپنیوں کے آپ کو دودھ، لسی اور ملائی، دہی اور اسٹرابری ملیں گی، مگر تو یہ بھی ایک کمپنی ہے نادک، مگر مرائی جیسا ذائقہ، معیار، مقدار آپ کو جو المرائی میں ملے گی اس میں نہیں ملے گی۔ یہ دوسرے نمبر کی کمپنی ہے۔ دوسرے نمبر پر ان کے پاس بھی یہ ہر قسم کی دہی، لسی، دودھ، ملائی، مکھن، یہ سب کچھ یہ کمپنی بھی بناتی ہے۔ یہ بھی ملٹیپل ہے مگر مرائی جیسی نہیں۔ آگے چلتے ہیں بھائی صاحب۔ تو ناظرین کرام، آپ کو اسی ہی جنرل سٹور سے چپس اور بیکری کا ہمہ قسم سامان مل سکے گا، جس میں کیک، بسکٹ، پیزا اور ہر قسم کے بیکری کا سامان موجود ہوتا ہے، جس کی ڈیٹ صرف 4 دن ہوتی ہے۔ ماشاءاللہ بہت معیاری ہوتا ہے، یہاں کی بیکریاں تو صاف ستھری ہوتی ہیں، بالکل بہت اچھا ہی خوش ذائقہ، آپ نے کھانے سے بہتر ہے۔ آپ نے لبن، دہی، لسی، یہ دودھ ہے، دیکھیں جی سعودی ملک ہے، یہ استعمال کرنا ہے، یہ آپ کے لیے بہت۔ تو ناظرین کرام، میں ابھی آپ کے لیے چلتا ہوں ایک فارمیسی پہ۔ یہ مکہ المکرمہ حرم بیت اللہ شریف کے قریب کی ایک فارمیسی میڈیکل سٹور ہے، جہاں ہر قسم کی میڈیسن ملتی ہے، مگر اللہ معافی دے یہاں کی میڈیسن اتنی مہنگی ہے جنہیں سن کر آپ حیران ہو جائیں گے۔ تو آپ نے ایسا کرنا ہے کہ جب بھی آپ نے اپنے ملک سے آنا ہے تو اپنی میڈیسن اپنے ساتھ لائیں۔ اگر صحت مند بھی ہیں تو آپ نے 3-4 میڈیسن ضرور لے کر آنی ہے، جس میں پیناڈول اور بام جو تھکاوٹ کے لیے ہوتا ہے، اعصابی کمزوری کے لیے ہوتا ہے، اور نزل و زکام کی میڈیسن اور بخار کی بھی ٹیبلٹ یا کیپسول آپ نے ضرور لے کر آنے ہیں، بھلے آپ صحت مند ہوں۔ اور جو کچھ میرے بہن بھائی کچھ مریض ہیں تو وہ اپنے ڈاکٹر کے نسخے کے مطابق 21 دن یا 28 دن کے نسخے کے ساتھ اپنی میڈیسن وہاں سے ضرور لے کر آنی ہے۔ میری باتیں یہ آپ کو یاد رہیں گی، آپ نے ان پر عمل کرنا ہے۔
تو ناظرین کرام، وزٹ ویزا کے حوالے سے ایک بہت بڑی خوشخبری ہے۔ کل سے ایک خبر گردش کر رہی ہے کہ وزٹ ویزا جو کہ کچھ عرصہ پہلے سے بند تھا، اوپن ہو چکا ہے کچھ شرائط کی بنیاد پر۔ شرائط کیا ہیں کہ کوئی سعودی شہری یا اجنبی اقامہ ہولڈر جن کے پاس ورک ویزا ہو، وہ اپنے کسی عزیز رشتہ دار کو، دوست کو ابھی بلوا سکتے ہیں اپنی شخصی ضمانت پر، اپنے اقامہ کی ضمانت پر۔ وہ ویزا 1 سال کا ہوگا جس میں ان آؤٹ نہیں ہوگا، پرماننٹ وہ 1 سال یہاں ٹھہر سکتا ہے۔ 1 سال کے اندر اسے واپس جانا ہوگا، ورنہ وہ بلیک لسٹ ہو سکتا ہے۔ وزٹ ویزا پہلے تو 3 منتھ، پھر 3 منتھ، پھر 3 منتھ، یعنی 1 سال میں 3 بار رینیول ہوتا تھا۔ اب ایسا نہیں ہے، کیونکہ اس میں ان آؤٹ ہونا پڑتا تھا، کسی بھی کنٹری میں جانا پڑتا تھا، آؤٹ ہونا پڑتا تھا، پھر ان ہونا پڑتا، تب جا کے 1 سال پورا ہوتا تھا۔ ابھی اس طرح کا یہ ویزا نہیں ہے، ایک دم پرماننٹ 1 سال کا ہے۔ اللہ حافظ۔